بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم جی. آج ہم کینوس پہ برش کے ساتھ ثلث لکھیں گے، تو ساتھ ساتھ بتائیں گے کہ آپ کو یہ کیسے لکھی جاتی ہے اور کیا کیا اس کی مین باتیں ہیں. تو یہ ایک کینوس بہت بریک سا ہے، تقریباً 10 انچ اس کی چوڑائی ہے اور بہت ہی بریک برش ہے. تو یہ ہم لکھیں گے سورت فلک کی ایک آیت ہے، ومن شری غاسقین اذا وقب. تو چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں. جو قلم کے ساتھ لکھی جاتی ہے ثلث، وہ تو بہت ہی مین کام وہی ہے، لیکن برش کے ساتھ اس کی جو اتنی بریک حصے کی نوک پلک جو ہے وہ بنانا بہت مشکل ہوتی ہے. تو یہ جو ہم لکھ رہے ہیں یہ خط ثلث ہے. جب بھی لکھنی ہے ثلث سے اس کے خط کا بڑا دھیان رکھنا ہے، ذرا یہ کہیں سے موٹا بریک نہ ہو، سیم ہی رہے یہ تقریباً. خاص کر یہ برش سے لکھنی جو ہے بڑی مشکل ہے. ثلث میں ومن ایسے بھی لکھا جاتا ہے، تو ایک دوسرا بھی لکھا جاتا ہے نون، اور ایسے بھی لکھا جاتا ہے. ہم اس کی آخری لائن پہ ہیں. اصل میں کیلیگرافی جو ہے، کینوس کیلیگرافی، اس میں
प्योर सुलस लिखना बहुत मुश्किल है। बहुत कम कैलीग्राफर हैं जो प्योर काम करते हैं हाथ में, लेकिन प्योर जो होता है ना काम, वो पेपर पे ही अच्छा लगता है।